بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈنٹس. چیپٹر نمبر 4 ہم نے اسٹارٹ کیا ہوا ہے اور ہم انٹر مالیکولر فورسز کے بارے میں پڑھ رہے ہیں. اس ویڈیو میں ہم انسٹنٹینیس ڈائپول، انڈیوس ڈائپول فورسز یا جن کا دوسرا نام لنڈن ڈسپرشن فورسز بھی ہے اس کو ڈسکس کریں گے کہ یہ کون سی فورسز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، اس سے پہلے جو ہم انٹر مالیکولر فورسز پڑھی ہیں وہ پولر مالیکیولز کے درمیان میں تھیں، یا ان میں سے دونوں مالیکیولز جو ہیں وہ پولر تھے، یا ان میں سے ایک مالیکیول جو تھا وہ پولر تھا. تو ایسے مالیکیولز جو کہ پولر نہیں ہوتے، یعنی کہ ان کے اوپر کوئی ڈائپولز نہیں ہوتے، ان کے درمیان بھی اٹریکٹیو فورسز ایگزسٹ کرتی ہیں. یہ ہمیں کیسے پتہ ہے؟ اس طریقے سے پتہ ہے ہمیں کہ جو نان پولر گیسز ہوتی ہیں ان کو بھی ہم کسی نہ کسی ٹیمپریچر پر لیکویفائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور لیکویفائی تب ہی ہوں گی گیسز جب ان کے درمیان میں کوئی اٹریکٹیو فورسز ڈیولپ ہو جائیں گی. ٹھیک ہے، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ نان پولر مالیکیولز کے اندر اگر ڈائپول ڈائپول فورسز یا دوسری ڈیبائی فورسز اگر ایگزسٹ نہیں کرتی تو پھر ان کے اندر کون سی فورسز ہیں جن کی وجہ سے ہم انہیں لیکویفائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ظاہر ہے لیکویفائی جب ہم کریں گے تو ان کے درمیان میں اٹریکٹیو فورسز کا ہونا ضروری ہے. تو یہ اٹریکٹیو فورسز ہمارے پاس کہاں سے آتی ہیں یہ آج ہم ڈسکس کریں گے. دس از بائی انسٹنٹینیس ڈائپول، انڈیوس ڈائپول فورسز یا لنڈن ڈسپرشن فورسز. ٹھیک ہے، اب جب یہ سوچ پیدا ہوئی کہ ہمارے پاس جو ہیلیم ہے جیسے، یا ہمارے پاس کوئی ایسی گیس جیسے ہائیڈروجن ہے جو کہ کیا ہے، نان پولر مالیکیولز ہیں، ان کے اندر کوئی پولز نہیں ہیں، کوئی پارشل نگیٹیو اور پازیٹیو چارجز نہیں ہیں، اور جب ان کے درمیان میں کوئی پارشل پازیٹیو یا نگیٹیو چارجز نہیں ہیں تو وہ آپس میں اٹریکٹ ایک دوسرے کو کس طریقے سے کرتے ہیں. اس چیز کے لیے جرمن فزسٹ تھا ایک، فرٹز لنڈن. اس نے جو ہے وہ 1930 میں ایک ایکسپلینیشن دی. اس نے کہا کہ ہمارے پاس یہ جو فرٹز لنڈن نے کیا کہا، اس نے کہا کہ ہمارے پاس یہ جو اٹریکٹیو فورسز ہوتی ہیں جو کہ نان پولر مالیکیولز کے درمیان میں ایگزسٹ کرتی ہیں، فار ایگزامپل ہیلیم، وہ کس طریقے سے ایگزسٹ کرتی ہیں. ٹھیک ہے، اس نے ایکسپلینیشن میں، اپنی ایکسپلینیشن میں اس نے یہ کہا کہ فار ایگزامپل اگر ہمارے پاس دو، ہمارے پاس کیا ہیں، ایٹمز ہیں. ٹھیک ہے، اور وہ ایک دوسرے کے ایک دوسرے کے اگر فار ایگزامپل قریب ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ اس کے الیکٹرانس، اس ایٹم کے الیکٹرانس کو کیا کریں گے، ریپیل کریں گے. فار ایگزامپل ایک ٹائم میں ہمارے پاس ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جو ہے وہ ایک الیکٹران گھومتا گھومتا اس اورینٹیشن میں آ جاتا ہے کہ دوسرے ایٹم کے الیکٹرانس کے سامنے آ جاتا ہے، تو ان کے درمیان میں کیا ہوگا، ریپلشن ہوگی. ٹھیک ہے، ان کے درمیان میں کیا ہوگی، ایک ریپلشن ہوگی. جب ریپلشن ہوگی تو کیا ہوگا، یہ ایک دوسرے کے الیکٹرانک کلاؤڈ کو کیا کر دیں گے، ریپیل کر دیں گے. جب ریپیل کریں گے تو ان کا کیسا ایک شیپ بن جائے گا، یعنی کہ پازیٹیو چارج ادھر آ جائے گا اور الیکٹرانز جو ہیں وہ اس سائڈ پہ شفٹ ہو جائیں گے. یعنی کہ ایک انسٹنٹ کے لیے ہمارے پاس کیا ہو جائے گا، ایک ڈائپول بن جائے گا. ٹھیک ہے، یہ جو ہیں وہ ریپیل ہو کے اس سائڈ پہ چلے گئے اور اس طرح کی اس کی شیپ آ گئی، اور دوسرے مالیکول کی بھی اس طرح کی شیپ آ گئی. ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس کیا ہے، اس طریقے سے ہمارے پاس جو ہے وہ کیا ہو جاتا ہے، ایک انسٹنٹینیس ڈائپول بن جاتا ہے. اب جب یہ انسٹنٹینیس ڈائپول بنتا ہے، ٹھیک ہے، فار ایگزامپل کیا ہوا کہ ایک انسٹنٹینیس ڈائپول بنا، دو الیکٹران، دو ایٹمز کے الیکٹرانز یا دو مالیکیولز جو کہ نان پولر ہیں، ان کے الیکٹرانز ایک دوسرے کے نیبرز میں ہونے کی وجہ سے الیکٹرانک کلاؤڈز نے ایک دوسرے کو ریپیل کیا، اور وہ کیا بن گیا، ایک انسٹنٹینیس ڈائپول بن گیا. انسٹنٹینیس ڈائپول سے کیا مراد ہے کہ وہ ایک اس لمحے کے لیے ہی وہ ڈائپول بنا ہے. ٹھیک ہے، جیسے ہی الیکٹرانز جو ہیں وہ، ظاہر ہے وہ اسٹیٹک تو نہیں ہوتے، رکے ہوئے تو نہیں ہوتے، جیسے ہی وہ دوبارہ سے گھومیں گے، موو اراؤنڈ کریں گے، تو کیا ہوگا، ہمارے پاس دوبارہ سے وہ جو ہے وہ کیا ہو جائیں گے، مالیکیولز جو ہیں وہ ایک دوسرے کو اپنی اورینٹیشن میں واپس آ جائیں گے. ٹھیک ہے، یعنی کہ اس لمحے کے لیے وہ ڈائپول بنا، اس کے بعد واپس جو ہے وہ آ جائے گا. صحیح ہے، فار ایگزامپل یہ ہمارے پاس ایک ایٹم ہے، ٹھیک ہے، اس کا الیکٹران یہاں پر ہے، دوسرا ہمارے پاس ایٹم ہے، اس کا الیکٹران یہاں پر ہے. ٹھیک ہے، ایک انسٹنٹ کے لیے ان دونوں نے ایک دوسرے کو ریپیل کیا اور ہمارے پاس کیا ہو گیا، ایز اے ریزلٹ ہمارے پاس ایک ڈائپول بن گیا. ٹھیک ہے، ادھر پازیٹیو چارج آ گیا، ادھر نگیٹیو چارج آ گیا، یہاں پر بھی ہمارے پاس کیا ہو گیا، ایک ادھر پازیٹیو چارج آ گیا اور ادھر نگیٹیو چارج آ گیا. لیکن جیسے ہی الیکٹران دوبارہ سے گھومے گا، اسی لمحے سیکنڈ کے ہزارویں حصے میں ہی دوبارہ سے وہ گھوم کے جو ہے وہ دوبارہ سے آئے گا، تو وہ دوبارہ سے جو ہے وہ کیا بن جائے گا، نان پولر مالیکیول ہی بن جائے گا. ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس کیا ہوگا کہ اس طریقے سے ہمارے پاس
दोबारा से डाइपोल्स ख़त्म हो जाएंगे और दोबारा से हमारे पास क्या हो जाएगा, नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स आ जाएंगे। लेकिन उस इंस्टेंट में जब वो डाइपोल बन गया, इंस्टेंटेनियस, फॉर एग्जांपल एक इंस्टेंटेनियस डाइपोल है, ठीक है, और ये एक लम्हे के लिए बना है। इंस्टेंटेनियस से क्या मुराद है, एक लम्हे के लिए, ठीक है। तो दूसरा एटम जो कि इसके करीब था या मॉलिक्यूल जो कि नॉन पोलर था, ये इंस्टेंटेनियस डायपोल इसको इंड्यूस डायपोल बना देगा, यानी कि इसके पोल्स की वजह से इसके ऊपर भी पोल्स आ जाएंगे, ठीक है। ये नेगेटिव को अट्रैक्ट करेगा, ये पॉजिटिव साइड नेगेटिव साइड को अट्रैक्ट करेगी, और हमारे पास क्या होगा, ये हमारे पास था इंस्टेंटेनियस डायपोल और ये हमारे पास था नॉन पोलर मॉलिक्यूल। तो ये क्या हो जाएगा, इसमें इस मॉलिक्यूल में हमारे पास जो है वो डायपोल जो है वो इंड्यूस हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इसके ऊपर भी डायपोल्स बन जाएंगे। तो हमारे पास क्या हुआ, ये एक इंस्टेंटेनियस डायपोल बना था एक लम्हे के लिए, और इस इंस्टेंटेनियस डायपोल ने इसको इंड्यूस डायपोल बना दिया, ठीक है। तो ऐसी अट्रैक्टिव फोर्सेस जो कि क्या होती हैं, इंस्टेंटेनियस डायपोल और इंड्यूस डायपोल्स के दरम्यान में होती हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, इंस्टेंटेनियस डायपोल इंड्यूस डायपोल इंट्रैक्शंस या लंदन फोर्सेस।